हुकूमत नहीं गिरेगी, शिकार के लिए निकलने वाले 3 चूहे खुद शिकार होंगे। हुकूमत गिराने के लिए लोगों का ज़मीर खरीदने की कोशिश की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हाफिजाबाद में ऑपोजिशन पर बाउंसर्स, कहा एहतिसाब के डर से तमाम चोर इकट्ठे हो गए, नामवर और करप्ट लोग सब खड़े हो गए हैं। चोरी के पैसों से पार्लियामेंटेरियंस के ज़मीर खरीदे जाएं तो रियासत, अवाम, अदलिया की जिम्मेदारी है कि रोके उन्हें। कौम करप्शन के खिलाफ खड़ी नहीं होगी तो ये बढ़ती जाएगी। सियासत में इसलिए आया कि कौम को अजीम बनाना है, इसलिए नहीं आया कि टमाटर और आलू की क्या कीमत है। कोई गोरा आता है तो शहबाज शरीफ जल्दी से टाई और सूट पहन लेता है, कहता है हमने अंग्रेजों पर तनकीद करके बड़ा जुल्म कर दिया। यहाँ का वजीर आजम अमरीकी सदर के सामने बैठता है तो उसकी कांपें टांग रही होती हैं। जब किसी लीडर की टांगें कांपती हैं तो वो कौम को गिरा देता है। मैंने यूरोपीय यूनियन पर सही तनकीद की, मैं मगरबी जहनियत को अच्छी तरह जानता हूँ। सबसे ताल्लुकात रखेंगे मगर मुल्की मफाद पर समझौता नहीं करेंगे। इत्तेहादी जमातों का नया इत्तेहाद बन गया। काफ लीग, MQM और बलूचिस्तान अवामी पार्टी एक हो गए। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं इत्तफाक हो गया, मौजूदा असम्बलियां मुद्दत पूरी करेंगी, हमने अपना फैसला कर लिया, आइन और कानून बड़ा वाज़ेह है, स्पीकर कौमी असम्बली को उस पर अमल करना चाहिए। शहबाज शरीफ से किसी वक्त भी मुलाकात हो सकती है। परवेज इलाही का वज़ीर आज़म इमरान खान को भी अपनी कोशिशें जारी रखने का मशवरा, कहा जहांगीर तरीन ग्रुप भी अपना फैसला 1-2 रोज में बता देगा। ज़राए का कहना है MQM और तरीन ग्रुप के तमाम अरकान कल चौधरी बरादरान से मुलाकात करेंगे। हारा हुआ शख्स बॉल टैंपरिंग शुरू कर देता है। इमरान खान अब इदारों को मुतनाज़ा बना रहे हैं। इमरान खान घबरा गया है, इसीलिए गालियां दे रहा है। हमारे नंबर्स पूरे ना होते तो क्या कप्तान गालियां देता? बिलावल भुट्टो जरदारी की तीरंदाजी, कहा अदम एतमाद के बाद साफ और शफाफ इंतखाबात की तरफ बढ़ना चाहते हैं। अरकान पार्लियामेंट को वोट डालने से रोकने की साजिश हो रही है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट वजीर आजम और वज़रा के बयानात का नोटिस लें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर फॉरेन फंडिंग केस का फैसला जल्द सुनाएं। बिलावल ने कराची में MQM का स्टेक तस्लीम कर लिया, कहा MQM को साजिश के तहत दूर रखा गया। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म के खिताब को एतराफ़ शिकस्त करार दे दिया, कहा वाकई ही आप आलू टमाटर की कीमत कम करने नहीं, मुल्क और कौम का कबाड़ा करने आए थे। आप महंगाई, बेरोजगारी और मुआशी तबाही की क़यामत बर्पा कर चुके, अब आप घर जाएं। आप करप्शन में पाकिस्तान के 24 दर्जे बढ़ाने आए थे। आप मुल्क की मुआशी खुदमुख्तारी IMF के हवाले करने आए थे। पाकिस्तान के दोस्तों को नाराज करने आए थे। आपने एजेंडा पूरा किया। फॉरेन फंडिंग की काली दौलत से जो गंद डालने आए वो फैला चुके। इस गंदगी को साफ करने का वक्त आ गया। एहसन इकबाल कहते हैं गालियों और चीखों से हुकूमत नहीं बचेगी, तुम्हारे दिन गिने जा चुके। पार्लियामेंट में आओ, अक्सरियत दिखाओ वरना घर जाओ। नून लीग पंजाब की वजारत आला काफ लीग को देने पर तैयार। परवेज इलाही को पंजाब का वजीर आला बनाया जाएगा। काफ लीग को वजारत आला देने पर नवाज शरीफ को आसिफ अली जरदारी ने मनाया। नून लीग के ना मानने पर अदम एतमाद की हिमायत न करने की धमकी दी गई थी। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी का कहना था बड़े मकसद के लिए छोटी कुर्बानी दें, चंद माह की बात है। काफ लीग पंजाब में नून लीग के खिलाफ कोई इकदाम नहीं करेगी। आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की नून लीग को यकीन दहानी। मुआविन खुसूसी अल्लामा ताहिर अशरफी की चौधरी बरादरान से मुलाकात, अदम एतमाद से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल। ऑपोजिशन MQM के तमाम मुतालबात तस्लीम करने के लिए भी तैयार। MQM को वफाकी और सिंध काबीना में हिस्सा मिलेगा। सिंध की गवर्नरशिप भी दिए जाने का इम्कान। MQM फिलहाल किसी फैसले पर नहीं पहुंची। हतमी फैसले के लिए राबता कमेटी की बैठक। हुकूमत और ऑपोजिशन से मुलाकातों का जायजा। हुकूमत का MQM से राबता। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की बहादुराबाद में MQM पाकिस्तान के साथ बैठक। कहा दोस्ती ऐसा नाता है जो सोने से भी महंगा है। MQM मानी हुई है, उनको क्या मनाना। अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद नाकाम बनाने की हिकमत अमली तैयार। वजीर आजम की ज़ेर सदारत पार्टी की सीनियर क़यादत का अहम इजलास। नाराज पार्टी अरकान और इत्तेहादियों के साथ राब्तों पर इजलास को ब्रीफिंग दी गई। वजीर आजम ने कहा अपोजिशन की ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। अपोजिशन वालों को आवाम की नहीं करप्शन मुकदमात की फिक्र है।
فیصل جاوید کہتے ہیں قاف لیگ اور ایم کیو ایم کے تحفظات دور ہو چکے، ووٹنگ سے ایک دن پہلے بڑی خوشخبری ملے گی۔ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کا کوئی حکم بھی ماننے کی پابند نہیں۔ دنیا میں یہ تاثر ختم ہونا چاہیے کہ فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں، اب حالات کو تبدیل ہونے دیا جائے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں معاملات اب عمران خان کے ہاتھ سے نکل چکے، 10 لاکھ لوگ نہ لاؤ، 172 لوگ پورے کرو۔ عمران خان اکثریت کھو چکے، پی ٹی آئی کے غبارے میں سوئی لگنے کی دیر ہے۔ تحریک عدم اعتماد اور ریکوزیشن پر اپوزیشن ارکان کے دستخط کی تصدیق۔ دنیا میں اس سے بڑی بے وقوف اپوزیشن نہیں دیکھی۔ حکومت کا اب صرف 1 سال رہ گیا ہے، اس وقت عدم اعتماد کا کوئی فائدہ نہیں۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں اپوزیشن عدم اعتماد لانے کی کوئی وجہ بنائے، ایم این ایز کی حفاظت کے لیے ڈنڈا بردار فورس لے کر آ گئے۔ 15 تاریخ کے بعد سیاست شروع ہو رہی ہے، اس دوران ملیشیا یا سول ملیشیا لائے تو کچل دوں گا، اگر ضرورت پڑی تو اسلام آباد میں فوج طلب کر سکتا ہوں، بلو رانی کو کچھ کہا تو ناراض ہو جاؤں گا۔ عمران گردن کٹا دے گا لیکن کپتان کبھی جھکا ہے نہ قوم کو جھکنے دے گا۔ شہباز گل کا حافظ آباد کے جلسے میں پنجابی میں خطاب، کہا عمران خان ایک مولوی، ٹی ٹی والا اور سنیما کے ٹکٹ بلیک کرنے والے کی منجی ٹھوک دے گا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا جس نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ووٹ لیا، غداری کرنے پر وہ سزا دیں گے کہ نسلیں یاد رکھیں گی، ووٹ دینے سے پہلے ہی نااہل کر دیں گے۔ ہمارے پاس کچھ ویڈیوز ہیں جو ڈی چوک میں دکھائی جائیں گی۔ تحریک عدم اعتماد اور ریکوزیشن پر اپوزیشن اراکین کے دستخط کی تصدیق مکمل، کسی بھی رکن کے دستخط قواعد و ضوابط کے خلاف نہیں۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے تحریک عدم اعتماد ضابطے کے مطابق قرار دے دی۔ اسپیکر کو 22 مارچ سے قبل کسی بھی دن اجلاس بلانے کی تجویز۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق اجلاس بلانا آئینی تقاضا ہے جس سے انحراف ممکن نہیں۔ اراکین قومی اسمبلی کو ووٹنگ سے کوئی نہیں روک سکتا، لگتا ہے حکومت اقتدار کو بچانے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ اسپیکر عہدے کی لاج رکھنے کے بجائے پی ٹی آئی کارکن بنے بیٹھی ہیں۔ شہری رحمان کی تنقید، کہا آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی، اب اپوزیشن کا سپر اوور چل رہا ہے۔ وزیر اعظم نے نیوٹرل کے معنی ہی بدل دیے، کیا ملک کو چڑیا گھر سمجھ رکھا ہے؟ نوید قمر بولے اسپیکر کو کسی رکن کا ووٹ مسترد کرنے کا حق نہیں، اسد کیسر کا کردار متنازع بن چکا، استعفیٰ دیں ورنہ عدم اعتماد سے ہٹا دیں۔ جنگ اخبار نے خبر دی کہ تحریک انصاف کے 33 اراکین منحرف ہو گئے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کہتے ہیں خبر میں سردار نصر اللہ دریشک اور ریاض فتیانہ کے نام بھی شامل تھے۔ اراکین نے رپورٹر سے وضاحت چاہی تو پتہ چلا منحرف ارکان کی فہرست والی فیک نیوز رپورٹر نے فائل نہیں کی، ڈیسک پر تیار ہوئی۔ پی ٹی آئی کے 33 اراکین نے جنگ گروپ کو جھوٹی خبریں تراشنے والی فیکٹری قرار دیا۔ روزنامہ جنگ سے فوری تردید اور وضاحت کا مطالبہ۔ کسی کا نام نہیں بگاڑنا چاہیے، چودھری شجاعت کا مشورہ، کہتے ہیں عمران خان ہمیشہ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، اچھا ہوتا ہے سورہ حجرات ترجمے سے پڑھتے، اگر وہ پڑھ لیتے تو سیاسی لیڈروں کو برے ناموں اور القاب سے نہ پکارتے، سیاستدانوں اور شائستگی اور رواداری کا دامن نہ چھوڑنے کی تلقین بھی کی۔ پنجاب میں تبدیلی کی افواہیں، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اراکین اسمبلی سے رابطے بڑھا دیے، مختلف اضلاع کے ارکان اسمبلی سے ملاقاتیں، کہتے ہیں اپوزیشن عوام نہیں صرف اقتدار کے لیے شور مچا رہی ہے، بدقسمتی سے یہ عناصر دشمن کا ایجنڈا پورا کرنا چاہتے ہیں، ترقی کے سفر میں روڑے اٹکانے والوں کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ عمران خان شرمندگی سے بچنے کے لیے استعفیٰ دیں اور الیکشن کرائیں، امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا مشورہ، کہتے ہیں عوام پر اعتماد کریں، وہ اپنا لیڈر خود چن لیں گے، ملک میں آج بھی سلیکٹڈ اور الیکٹڈ کے درمیان مقابلہ ہے، 3 پارٹیوں نے مل کر ملک کی معیشت تباہ کی، ہم بھی پہلے سمجھتے تھے کہ عمران خان کرپٹ لوگوں کو پکڑے گا، عمران خان نے کسی کو نہیں پکڑا، سارے کرپٹ اپنی پارٹی میں شامل کر دیے۔ کراچی کے شہری بیف کی خریداری میں محتاط، چکن مافیا کی چاندی،
مرغی کے گوشت کی قیمت 580 روپے کلو تک پہنچا دی۔ لمپی اسکن ڈیزیز سے مرنے والے جانوروں کی تعداد 162 ہو گئی۔ کراچی میں سندھ رینجرز کے زیر اہتمام خواتین کی بائک ریلی، یو بی ایل سپورٹس کمپلیکس سے چلنے والا قافلہ پاور ہاؤس چورنگی سے گھوم کر آغاز کے مقام پر اختتام پذیر ہوا۔ ریلی میں بڑی تعداد میں ویمن رائیڈرز کی شرکت۔ کراچی ٹیسٹ کا دوسرا دن بھی آسٹریلوی بلے بازوں کے نام، 8 وکٹوں کے نقصان پر 505 رنز بنا لیے۔ عثمان خواجہ نے 160، ایلیکس کیری نے 93 رنز بنائے۔ فہیم اشرف اور ساجد خان کی 2 وکٹیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی اسٹیڈیم میں میچ دیکھا۔ چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کہتے ہیں پنڈی کی پچ سے متعلق وضاحت ضروری تھی، چیئرمین سے پہلے کرکٹر ہوں اس لیے ہر چیز ناقد کی نظر سے دیکھتا ہوں۔ آئی سی سی ویمنز ورلڈ کپ اسٹریلیا نے نیوزی لینڈ کو ہرا دیا۔ دونوں ٹیموں کا فیلڈنگ میں کمال، ناقابل یقین کیچ لیے۔ ایونٹ کے تمام میچز پاکستان کے پہلے ایچ ڈی سپورٹس چینل اے سپورٹس پر دیکھیے براہ راست۔ اور موسم بہار کی آمد، باغوں کا شہر لاہور پھولوں سے سج گیا۔ ریس کورس پارک میں اتری رنگوں اور خوشبو کی بہار، ہر سو پھیلی دل فریب مہک، قدرت کی خوبصورت تخلیق شہریوں کا دل لبھانے لگی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔